बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आपने ख़िताब सुना जो सवाल जो आपकी शक्ल में हुआ, और आपको ये अंदाज़ा हो गया होगा कि ये उस भगौड़े की गुफ्तगू थी जो भागने से पहले भागने की तैयारी कर रहा हो और जहन बना रहा हो कि मैंने भागना है, और फिर गालियाँ भी दे रहा हो। तो उसने गाली भी दी, उसका जवाब भी आप सुनिएगा। और उसने झूठ भी बहुत बोले, सारी गुफ्तगू ही झूठ पर मबनी थी। झूठ, ज़रबे झूठ, जमा झूठ, तकसीम झूठ। लेकिन मैं सिर्फ 2-3 झूठों का जिक्र करूंगा क्योंकि उसके बगैर चारा नहीं है गुफ्तगू का। एक तो इसने गाली दी अवाम को और कहा कि मैं घटिया लोगों की बातें सुनने के लिए मुझे क्या ज़रूरत है, मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है, तो मुझे इन घटिया लोगों की गुफ्तगू, इनकी गालियाँ सुनने की क्या ज़रूरत थी। ये बात उसने एक अशराफिया की खातून थी जो प्लांटेड थी, ज़ाहिर है, उसके जवाब में कही, जिसने ये कहा था कि क्या बात है, आपने इतने अच्छे अच्छे काम किए और अवाम आपको फिर भी गालियाँ दे रहे हैं। अच्छे अच्छे काम का तो झूठ आपको पता ही है, उसका तफसील से जिक्र करने की ज़रूरत नहीं है। अच्छा काम तो उसने एक भी नहीं किया। लेकिन वो ज़ाहिर अशराफिया की एजेंट खातून थी, उसने पता नहीं किस सोच में आकर इस तरह का सवाल कर दिया और हकीकत बयान कर दी जिसके लिए खान तैयार नहीं था। लेकिन चलिए, इससे इस बहाने एक अच्छा काम ये हो गया कि लोगों को पता चल गया कि इन्हें पता है कि हमें गालियाँ पड़ रही हैं, पूरे मुल्क के अवाम इन्हें गालियाँ दे रहे हैं। तो उसने जवाब में ये झूठ बोला कि मेरे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है। तो कहने की बात यह है कि मैं जब सिंध में था तो वहाँ एक बड़ा मशहूर डाकू था जिसने पुलिस वालों से बनाकर रखी हुई थी। बाद में पुलिस से बिगड़ गई और पुलिस वालों ने इसे मुकाबले में मार दिया। लेकिन जब तक उसने पुलिस से बनाकर रखी तो वो एक करोड़ों रुपए की गाड़ी पर सफ़र करता था और लोगों को साफ पता चलता था कि ये फलां डाकू जा रहा है, कोई इसको रोकने की, पकड़ने की हिम्मत नहीं कर सकता था। और वो उसने अपना एक औताक बना रखा था, यानी उसमें एक रेस्ट हाउस किस्म का कह लें या हवेली कह लें, उसमें कचहरी लगाता था, मुजरे सुनता था, बहुत कुछ करता था। एक दिन उसने इसी तरह तरंग में आकर कहा कि मेरे पास तो किसी चीज़ की कमी नहीं है, अल्लाह ने हर चीज़ दे रखी है। तो बेशक रिज़्क अल्लाह के हाथ में है और वो कस्साम वही है, यानी तकसीम दुनिया में रिज़्क की उसने की है। लेकिन उसके बाद इंसानों का मामला शुरू होता है कि कौन डकैती चोरी से कमाता है, कौन मांग कर कमाता है और कौन हक हलाल की कमाई करता है। अगर इसे बराह रास्त अल्लाह ने दे रखा है तो फिर ये जग्गे क्यों लेता है? ये जग्गे लेता है, पत्ती लेता है, भत्ते लेता है और उसके इवज़ लोगों को खुली छूट देता है, लाइसेंस देता है कि तुम अरबों के डाके मारो। वो मैंने बताया था ना कि एक होनहार वजीर, इसने LNG वगैरह के चक्कर में एक ही दिन में 22 अरब रुपए कमाए करप्शन करके। तो सुना है कि उसके वालिद साहब ने जब पता चला कि होनहार बरबा ने 22 अरब रुपए एक ही दिन में कमा लिए हैं तो उसे शाबाश दी कि बेटा तुमने तो वो काम किया जो हमारे ख़ानदान में किसी ने नहीं किया। और ये कौन साहब है उसकी निशानी में बता देता हूँ। ये वो साहब है जिसको मुशर्रफ ने वज़ीर-ए-आज़म बनाने का वादा किया था, बाद में कौमी असम्बली के इलेक्शन हरवा के उससे काफ लीग की सदारत भी छीन ली थी। ये वो फैमिली है। तो इस तरह के लोग इसने इकट्ठे किए हुए हैं, चीनी, आटा, घी, दाल और दालों की दरामद, इसके अलावा पेट्रोल, LNG, गैस और कई बहुत सारी मदें ऐसी हैं जिसमें इसके माफियाज ने हर स्कैंडल में 200-200, 300-300 अरब की कमाई की है और उस कमाई में से हिस्सा दिया है। अगर तुम्हारे पास अल्लाह का दिया हुआ सब कुछ है तो तुम खैराती अस्पताल बनाकर, बज़ाहिर खैराती अस्पताल बनाकर उसका चंदा क्यों खा जाते हो? अगर तुम्हें अल्लाह ने सब कुछ दे रखा है तो फिर ये तुम जहांगीर तरीन को क्यों कहते हो कि इतने लाख में गुजारा नहीं होता, इतने लाख और दिया करो हर महीने? इस सवाल का जवाब भी काफ़ी लंबा हो जाएगा, लेकिन चलिए आगे बढ़ते हैं। फिर इसने कहा कि मेरी हुकूमत को जो चैलेंज मिले इससे पहले किसी की हुकूमत को नहीं मिले। ये इतना बड़ा झूठ है कि अगर झूठ जिंदा होकर सामने आ जाए तो शर्मिंदगी के मारे मुंह छुपा ले। झूठ की तारीख में इतना बड़ा झूठ नहीं बोला गया। हकीकत आपके सामने है, इसके भी सामने है और इसको लाने वालों के भी सामने है कि ये जब हुकूमत में आया तो कोई चैलेंज था ही नहीं, ना कोई माशी चैलेंज था, ना कोई सियासी चैलेंज था। सियासी चैलेंज, इसका रास्ता साफ किया गया, इसे मैदान हमवार करके दिया गया। इसको हुकूमत इस तरह दी गई जिस तरह दूल्हा और दुल्हन को सेज सजा कर दी जाती है शादी की रात। इसको सेज सजा कर दी सजाने वालों ने। इसके रास्ते के तमाम कांटे चुने। नवाज शरीफ को इकामा निकाल कर उसको नहल किया गया, उसकी हुकूमत ख़त्म की गई, उसकी पार्टी को शिकस्त दी गई, इसके उम्मीदवारों को जिताया गया। फिर भी कुछ कमी रह गई तो लोटों की फ़ौज तैयार करके इसके हवाले की गई और मीडिया को हुक्म दिया गया कि ख़बरदार आपने इस पर कोई तनकीद नहीं करनी है। एक डॉक्ट्राइन नाफज किया गया मस्बत रिपोर्टिंग का, और जिनसे अंदेशा था कि वो कहीं तनकीद ना कर बैठे उनको चुन चुन कर टीवी और अखबारात से निकाला गया। एक लंबी लिस्ट है।
آپ کے بھی علم میں بتانے کی زیادہ ضرورت نہیں ہے۔ تو ان کو نکالا گیا اور میدان ہموار کیا گیا اور یہ حکم نافذ کیا گیا کہ مثبت رپورٹنگ کرنی ہے، حکومت کی کوئی خرابی بیان نہیں کرنی ہے، حکومت کی کوئی ناکامی بیان نہیں کرنی ہے، حکومت پر کوئی تنقید نہیں کرنی ہے، اور اس ڈاکٹرائن پر عمل کیا گیا اور بڑی حد تک ابھی تک عمل ہو رہا ہے۔ اس کے جو سکینڈل سامنے آ رہے ہیں، چھوٹی موٹی باتوں کو چھوڑیے، جو اس کے سکینڈل سامنے آ رہے ہیں ان میں سے ہر ایک کی مالیت کئی 100 ارب روپے کی ہے، لیکن آپ کو کسی ٹی وی چینل پر 2 گھنٹے کا پروگرام، 1 گھنٹے کا پروگرام نظر نہیں آئے گا۔ یہ وہی چینل ہے، یہ وہی میڈیا ہے جنہوں نے ایک مفروضہ گھڑے ہوئے پاناما سکینڈل پر 3000 گھنٹے کی نشریات کی تھی۔ وہی چینل اب اربوں روپے، کھربوں روپے کی حقیقی کرپشن پر جو اس لاڈلے نے کی ہے، اس پر 100 گھنٹے کا پروگرام تو چھوڑیے، 1 گھنٹے کا پروگرام بھی آپ کی کسی ٹی وی چینل پر نظر نہیں آئے گا۔ جو بہت ضرورت کرتے ہیں وہ پونے گھنٹے کے، 1 گھنٹے کے پروگرام میں 10 یا 15 منٹ کا ایک سیگمنٹ اس اسکینڈل کو دیتے ہیں، ایک سیگمنٹ 10 یا 15 منٹ کا، اور اس کو بھی بیلنس کرنے کے لیے اس میں ایک نمائندہ اگر اپوزیشن کا بلا لیتے ہیں تو ایک نمائندہ پی ٹی آئی کا بلا لیتے ہیں، اور پی ٹی آئی کے نمائندے کو زیادہ وقت دیا جاتا ہے تاکہ بیلنس سے بھی زیادہ بیلنس رہے معاملہ، اور مثبت رپورٹنگ کرنے کا حکم دینے والوں کو بھی کچھ زیادہ شکایت کا موقع نہ ملے۔ اس کے علاوہ ایک احسان تو عمران خان پر نواز شریف نے بھی کیا، شہباز شریف کو اپوزیشن لیڈر بنا کر، جن کے پاؤں میں سدا بہار مہندی لگی ہوئی ہے، وہ اترتی نہیں ہے، اترنے کا، خشک ہونے کا نام ہی نہیں لیتی ہے۔ صفا میدان، کوئی اپوزیشن نہیں، کوئی جلسہ نہیں، کوئی جلوس نہیں، اخبارات میں کوئی تنقیدی کالم نہیں، کوئی منفی خبر نہیں، حکومت کی کرپشن یا ناکامی کا کوئی ذکر نہیں، ہر طرف سے ایک میدان۔ اور معاشی صورتحال یہ تھی کہ پاکستان کی گروتھ ریٹ ریکارڈ تھی جب یہ اس کو حکومت ملی، اور بجلی کی لوڈ شیڈنگ ختم تھی، توانائی کا مسئلہ حل ہو چکا تھا، جس کو بعض باہر کے ملکوں کے میڈیا نے بعض اوقات میراکل لکھا کہ پاکستان نے اتنی جلدی، اتنی کم مدت میں توانائی کے بحران کو ختم کر دیا، یہ کیسے ہوا؟ اسے توانائی کا بحران نہیں ملا، زیرو لوڈ شیڈنگ کا زمانہ تھا، اور کارخانوں کو پوری کیپیسٹی میں بجلی مل رہی تھی، اور کارخانے دھڑا دھڑ مصنوعات تیار کر رہے تھے، جو اب اس کے آنے کے بعد پے در پے بند ہونے لگے۔ امن و امان کی جو تیسرا پہلو ہوتا ہے حکومت کے لیے چیلنج کا، وہ امن و امان ہوتا ہے۔ تو پچھلی حکومت کے دور میں، چلیے آپ نہیں مانتے کہ وہ سول حکومت کا کارنامہ تھا، کسی ادارے کا کارنامہ تھا، وہ ادارہ تو اب بھی موجود ہے، چلیے اس ادارے کو کریڈٹ دے دیں، لیکن یہ تو حقیقت اپنی جگہ پر رہے گی کہ جب اس کو حکومت ملی تو امن و امان کا مسئلہ، یعنی دہشت گردی کی حد تک بالکل اطمینان بخش اور مثالی صورتحال تھی کہ دہشت گردی پاکستان میں جڑ سے اکھاڑی جا چکی تھی واقعتاً۔ بم دھماکے بالکل ختم ہو چکے تھے، ٹارگٹ کلنگ کے واقعات اکا دکا، اس سے زیادہ نہیں، یہاں تک کہ بلوچستان میں امن ہو گیا، جس پر لوگوں کو یقین نہیں آ رہا تھا کہ بلوچستان میں بھی امن ہو سکتا ہے، جہاں پرویز مشرف نے ایک نسل کشی کے پلاننگ پر عمل کرتے ہوئے بلوچوں کا قتل عام کیا تھا، اور وہاں اکبر بگٹی کو بچوں اور عورتوں سمیت بم سے اڑا دیا تھا۔ کوئی دانشور یہ پیش گوئی کرنے کے لیے تیار نہیں تھا کہ بلوچستان میں صورتحال کب تک کنٹرول میں آ جائے گی۔ تو جب یہ پچھلی حکومت جسے ختم کیا گیا، اس نے ایک قوم پرست رہنما ڈاکٹر مالک کو وزیر اعلیٰ بنایا اور وفاقی سطح پر بھی اقدامات کیے، تو بلوچستان میں ایسے امن ہو گیا جیسے یہاں بدامنی تھی ہی نہیں۔ شکایت لوگوں کی باقی تھی، لیکن امن ہو گیا تھا، اور وہ جو باغی عناصر تھے، جو جنگجو عناصر تھے، جو بدلہ لینے کے لیے بندوقیں لے کر پہاڑوں پر چڑھ گئے تھے یا افغانستان فرار ہو گئے تھے، وہ مذاکرات کے لیے تیار ہو گئے تھے۔ تو حضور بر صغیر کی تاریخ میں، پاکستان نہیں، بر صغیر کی تاریخ میں کسی حکومت کو اتنا پرامن اور ہر طرح کے چیلنجز سے پاک ماحول نہیں ملا جس طرح عمران خان کو ملا۔ اور جیسے کہ میں نے کہا، اس سے تو دولہا دلہن کی سیج ملی تھی، اور اس نے اس سیج پر بیٹھ کر پورے ملک کو کانٹوں کا خارزار بنا دیا اور عوام کی زندگی تلخ کر دی۔ اور عوام کی زندگی کیسے تلخ کی، انہیں نوچ نوچ کر یہ حکومت کھا رہی ہے۔ ناظرین، یہاں میں ایک مثال دینا چاہتا ہوں کہ پریڈیٹر 3 قسم کے ہوتے ہیں، ایک شیر، چیتا، بھیڑیا، لومڑی، گیدڑ، یہ اس طرح کے اور جانور بھی ہیں۔ یہ اپنے شکار کو گلے سے دبوچ لیتے ہیں، اور وہ تکلیف تو انہیں ظاہر مرتے وقت ہر شکار کو ہوتی ہے، لیکن گلے سے دبوچنے کا عمل جو ہے، یہ قدرت نے اس طرح ودیت کیا ہے کہ شکار آدھے پونے منٹ میں دم توڑ دیتا ہے، اس کے بعد پھر یہ پریڈیٹر اسے کھاتے ہیں۔ پریڈیٹر کی دوسری قسم وہ ہے جو جانور کو زندہ نگل لیتی ہے، ان میں بڑے بڑے گرگٹ، مگرمچھ، بڑی مچھلیاں، اژدہے، پائتھون، اناکوانڈا، اور اس طرح کی جو دوسری مخلوق ہے، وہ شکار کو ایک طرف سے دبوچتی ہے، اس کے جسم میں
اس کے کسبل نکال دیتی ہے اور اسے پھر زندہ نکل جاتی ہے۔ اس شکار کو مرنے میں بھی آدھا پونا منٹ لگتا ہے، آدھے پونے منٹ کے اندر اندر یہ شکار مر جاتا ہے۔ پریڈیٹرز کی تیسری قسم جو ہے وہ بہت خوفناک ہے، ان میں بھی پھر دو قسمیں ہیں۔ ایک تو ہائنا، جسے ہم چرخ بھی کہتے ہیں اور لکڑ بگا بھی کہتے ہیں، یہ بدبخت جانور ایسا ہے، خیر بدبخت ہمیں تو کہنا ہی نہیں چاہیے، اس لیے کہ یہ قدرت نے بنائے ہیں، قدرت اپنی مسلطیں، اللہ تعالیٰ اپنی مسلطیں خود جانتا ہے۔ تو یہ وہ جانور ہیں لکڑ بگے جو اپنے شکار کو زندہ کھا لیتے ہیں، یعنی 4-5 لکڑ بگے کسی ایک ہرن کو پکڑ لیں گے اور پھر اس کے بعد اسے گرا کر کوئی ٹانگوں کی طرف سے کھانا شروع کر دے گا، کوئی پیٹ کی طرف سے کھانا شروع کر دے گا۔ بہرحال یہ جانور بھی 2-2.5 منٹ کی تکلیف کے بعد مرتا ہے، یعنی دوسرے پریڈیٹرز کے مقابلے میں 3-4 گنا زیادہ تکلیف اٹھاتا ہے۔ اسی قسم کا پھر دوسرا جو جانور ہے وہ ہے انڈونیشیا میں پائے جانے والا ایک چھپکلا۔ یہ سارے انڈونیشیا میں نہیں پایا جاتا، یہ صرف اس کے کچھ جزیروں میں پایا جاتا ہے، اور ان جزیروں میں جو سب سے بڑا جزیرہ ہے اس کو کوموڈو کا نام دیا گیا ہے۔ چنانچہ اس چھپکلے کو اس کوموڈو کی نسبت سے، جزیرے کی نسبت سے کوموڈو ڈریگن کہا جاتا ہے۔ یہ بکریاں بھی کھا جاتا ہے، گائے بھی کھا جاتا ہے اور بھینس بھی کھا جاتا ہے۔ خاصا بڑے سائز کا یہ چھپکلا ہوتا ہے، تقریباً ایک درمیانے درجے کی گائے کے برابر کا اور اس سے زیادہ لمبا۔ تو یہ کس طرح کھاتا ہے؟ اگر آپ نے اس کی ویڈیو دیکھی ہو، یہ شکار کو دانتوں سے نہیں پکڑتا، اسے دبوچتا نہیں ہے، اسے شکنجے میں نہیں کستا، بلکہ اس کی ٹانگوں پر حملہ کرتا ہے۔ اس کے دانتوں میں زہر ہوتا ہے، اس کی جانور شکار کی ٹانگیں مفلوج ہو جاتی ہیں، اور کبھی یہ بائٹ کرتا ہے اتنے زور سے کہ اس کی ٹانگیں ٹوٹ جاتی ہیں۔ چنانچہ وہ جانور بے بس ہو کر نیچے گر جاتا ہے، اس کے بھاگنے کی، دوڑنے کی، مزاحمت کرنے کی طاقت بھی نہیں رہتی۔ اور جب وہ جانور گر جاتا ہے، چاہے وہ ہرن ہو، چاہے وہ بکری ہو، چاہے وہ گائے ہو، چاہے وہ بھینس ہو، اسے پچھلی رانوں کی طرف سے کھانا شروع کر دیتا ہے۔ اس کے بعد پھر پیٹ کی باری آتی ہے، پیٹ پھاڑ دیتا ہے، اس کے بڑے بڑے لوتھڑے نکال کے یہ کھانا شروع کر دیتا ہے۔ اور اگر یہ مرنے والا جانور، شکار ہونے والا جانور بھینس ہو تو اس کا 1/3 حصہ کھانے کے بعد، جس میں کم سے کم بھی 15-20 منٹ لگتے ہیں، یہ چھوڑ دیتا ہے، اور بھینس کی جان اب بھی نہیں نکلتی، وہ آدھا پونا گھنٹہ تڑپتی رہتی ہے۔ یہ جنگلی حیات میں دی جانے والی، شکار کے دوران دی جانے والی سب سے زیادہ دردناک اور ناقابل تصور حد تک تکلیف دہ موت ہے۔ تو یہ تیسرا قسم کا جو پریڈیٹر ہے، یہ ہماری PTI کی حکومت ہے، یعنی یہ عوام کو زندہ نوچ رہی ہے، کھا رہی ہے، انہیں ذبح نہیں کر رہی، کیونکہ ذبح کرنے میں تو جان جلدی نکل جاتی ہے نا۔ یہ انہیں زندہ حالت میں ان کے اعضاء کاٹ کے کھا رہی ہے۔ یہ اتنی شفاق حکومت ہے، اور یہ وہ شخص ہے جو دن رات جھوٹ بولتا ہے۔ اس تقریر میں بھی اس نے جھوٹ بولا، پاکستانی قوم ٹیکس نہیں دیتی، پاکستانی قوم ٹیکس چور ہے۔ حالانکہ اس کے دور میں جو آدمی 100 روپے کے دہاڑی کماتا ہے وہ بھی 17 روپے ٹیکس دے رہا ہے۔ آمدنی اس کے ٹیکسوں کی وجہ سے آدھی رہ گئی، یعنی جو آدمی 50,000 کماتا ہے، در حقیقت اس کی آمدنی صرف 25,000 رہ گئی ہے۔ کیوں؟ ایک تو وہ 17% سیلز ٹیکس اس نے ہر چیز پر لگا دیا۔ 8 روپے والی بجلی پر اتنے ٹیکس ہیں کہ 8 روپے یونٹ کی بجلی پر اب آپ کو 32 روپے دینا پڑتے ہیں، یعنی 24 روپے اس پر بھی ٹیکس، گیس پر ٹیکس، ہر کام پر ٹیکس، جو خدمات ہیں ان پر ٹیکس، حتیٰ کہ موبائل فون کا جو بیلنس ہے اس میں بھی اس نے تقریباً 30% کر دیا ہے۔ گویا کہ اب 100 روپے کے بیلنس پر 70 روپے کا بیلنس ملے گا، 30 روپے یہ جو عمران کا جگہ ٹیکس ہے اس میں خرچ ہو جائے گا۔ تو یہ وہ پریڈیٹر ہے، انڈونیشیا کا چھپکلا جسے آپ کہہ سکتے ہیں، جو اپنے جانور کو آدھا گھنٹہ تڑپا کر مارتا ہے اور زندہ حالت میں کھاتا ہے۔ اس نے قوم کو گالی دی، پوری قوم کو گالی دی، اور کہا کہ یہ گھٹیا قوم ہے، یعنی جو مجھے گالی دیتے ہیں گھٹیا ہے۔ پوری قوم گالیاں دے رہی ہے، سوائے اشرافیہ کے ایک چند فیصد، 10% بھی نہیں ہے۔ میں نے ایک مرتبہ پچھلے کسی ولاگ میں کہا تھا کہ شاید اشرافیہ 10% کے قریب ہے، لیکن بعد میں مجھے کسی نے درستگی کی کہ یہ 10% نہیں بنتی، یہ 7 یا 8% کے قریب ہے جو اشرافیہ اس وقت پاکستان کے تمام وسائل پر قابض ہے۔ اس کی جو آبادی وہ 7-8% سے زیادہ نہیں ہے، جو بھی ہو 7-8% صحیح۔ تو یہ 7-8% اشرافیوں کو چھوڑ کر پاکستان کا ہر شخص اسے گالی دے رہا ہے، ہر بچہ گالی دے رہا ہے، ہر عورت گالی دے رہی ہے، بوڑھا گالی دے رہا ہے، جوان گالی دے رہا ہے، اور اس نے اس قوم کو جوابی گالی دی ہے۔ کبھی آزاد میدان میں آؤ، مردانے میں آؤ، تمہیں پتہ چلے کہ گالی دینا کیا ہوتا ہے۔ یہ کہتا ہے کہ مجھے اگر نکالا گیا، مجھے حکومت سے الگ ہونے پر مجبور کیا گیا، میری حکومت ختم ہوگی تو میں زیادہ خطرناک ہو جاؤں گا اور میں سڑکوں پر آؤں گا۔ میاں تم سڑکوں پر کیا ہوگے؟ تم 1 فرلانگ بلکہ آدھا فرلانگ بھی نہیں چل سکو گے کسی سڑک پر جب تم حکومت سے نکلو گے۔
भले से अपने साथ शेख रशीद को भी रख लेना, एक दाएं तरफ बाएं तरफ मुराद सईद को खड़ा कर लेना, आगे आरिफ उलवी को खड़ा कर लेना अगर वो उस वक्त तक तुम्हारी पार्टी में रहा। क्या नाम है जो असद उमर, उसकी मैं बात इसलिए नहीं करता कि उसके बारे में ये पक्की रिपोर्टें आ चुकी हैं कि वो दौड़ने की तैयारी कर रहा है, सिर्फ दौड़ने की नहीं, वो सुल्तानी गवाह बनने की तैयारी कर रहा है। ये जो बयान दिया उसने कि इमरान खान ने नवाज शरीफ को बाहर जाने की इजाज़त सिर्फ इमरान खान ने दी और किसी ने नहीं दी, उस बयान का मतलब इमरान खान को अभी देर से समझ में आएगा, क्योंकि ये इमरान खान का तसर था कि ये फ़ौज ने मेरे साथ हाथ किया है, अदलिया ने मेरे साथ हाथ किया है। असद उमर ने फ़ौज और अदलिया को खुश कर दिया है ये बयान देकर। वो अब वज़ारत उज़्मा का उम्मीदवार है। वज़ारत उज़्मा तो उसे क्या खैर क्या मिलेगी, लेकिन वो कुछ न कुछ कमा मरेगा तुम्हारे खिलाफ सुल्तानी गवाह बनकर। तुम्हारे साथ जो होने वाला, तुम अवाम को सड़कों पर लाने की बात करते हो, तुम खुद सड़कों पर आ जाओ, बड़ी बात है। मुराद सईद को भी ले आना, शेख रशीद को भी ले आना, वो जो दुरूद शरीफ पढ़कर झूठ बोलता है मोहम्मद अली, उसको भी, अली मोहम्मद, उसको भी ले आना, वो जो स्मगलरों का कमीशन एजेंट है तुम्हारा स्पीकर कौमी असम्बली, उसको भी ले आना अगर वो तुम्हारे साथ उस वक्त तक रहा। खबरें तो आ रही हैं कि PTI पख्तूनख्वा में लोगों के काफिले तैयार बैठे हैं, कुछ JUI में आने के लिए, कुछ पीपल्स पार्टी में आने के लिए, कुछ मुस्लिम लीग नून में आने के लिए। बलूचिस्तान में जो हवा चल पड़ी है वो भी तुम्हें पता है। तो खैर हमारी दुआ है कि तुम अपने इरादे पर कायम रहो और सड़कों पर आने की कोशिश करो और एक फरलांग तक चल कर दिखाओ। मियाँ, तुमने इस कौम के साथ वो जुल्म किया है जो मीर जाफर और मीर कासिम ने मिलकर नहीं किया था, जो इब्ने अलकमी ने इराक में किया था, तुमने वो किया है। तुमने कश्मीर भारत को दे दिया है, तुमने स्टेट बैंक बेच डाला है, तुमने पाकिस्तान की खुद मुख्तारी गिरवी रख दी है, तुमने पाकिस्तान को गुलामी में धकेल दिया है, तुमने पाकिस्तान को भारत का महकूम बना दिया है, उसे ये कहकर कि हम 100 साल तक भारत से जंग नहीं करेंगे। तो ये एटमी हथियार कूड़े में उठाकर फेंक दो, या ऐसे भी बेचने का इरादा है। नाज़रीन, वक्त अंदाजे से ज़्यादा सरफ हो गया, वरना इरादा था कि अहमद जवाद ने जो 30 सवाल किए हैं उनसे, उनकी वजह से PTI में जो हलचल मची है, हंगामा मचा है, और PTI के अंदर हर हलके में उस खत पर बात हो रही है, वो अपनी जगह पुरलुत्फ़ कहानी है। अगर मौका मिला उस पर बात करने का, क्योंकि दिन ब दिन हर रोज़ नए मौज़ूआत आ जाते हैं, लेकिन अगर कोई गुंजाइश हुई तो मैं इस खत के हवाले से कुछ दिलचस्प बातें आपसे शेयर करूँगा। तो नाज़रीन, इजाज़त दीजिए, इंशाअल्लाह कल फिर मुलाकात होगी। खुदा हाफ़िज़।